चुनाचे जूं ही हेलीकॉप्टर रेंज में आया मैंने फायर खोल दिया और वो लोग धोखा खा गए। इस बार उन्होंने रुख बदल लिया था और मुझे इसका अंदाजा हो गया था। चुनाचे मेरी पहली ही कोशिश कामयाब रही। हेलीकॉप्टर वापस पलटा लेकिन वो ज्यादा दूर नहीं जा सका और फिजा ही में एक धमाके से उसके पर खचे उड़ गए। जलते हुए हेलीकॉप्टर के टुकड़े गहराई की तरफ गिर गए। नीचे से मुसर्रत भरी चीखें उभर रही थी। फिर मैंने मशीन गन नीचे खड़े हुए मैकनों को थमा दी और खुद भी संभल कर नीचे उतर आया। किसी के मुंह से कोई आवाज नहीं निकल सकी। बिड खामोशी से गाड़ी ड्राइव कर रहा था। मैं फिर उसके पास जाकर पहुंच गया। बिड ने सिर्फ एक बार मुस्कुराकर मुझे देखा और फिर सामने मुतवज्जो हो गया। ये खौफनाक सफर अब आखिरी मरहले में था। थोड़ी दूर वो चढ़ाई नजर आ रही थी जिसे उबूर करके खाई के दूसरे किनारे पर पहुंचना था, मगर उससे पहले कि हम चढ़ाई तक पहुंचते एक और मसला सामने आ गया था। बिड ने अचानक ही रफ्तार कम करना शुरू कर दी और लैंड रोवर को अचानक रोक दिया। उसने ड्राइविंग का जो नाकाबिले यकीन कारनामा अंजाम दिया था वो अपनी मिसाल आप था। हम लोगों को उस पर काफी एतमाद हो गया था। लैंड रोवर रोक कर वो नीचे उतरा तो मैं भी उसके साथ ही नीचे आ गया। बाकी लोग खामोशी से गाड़ी में बैठे रहे। चीफ, अब तक के सफर में मुझे कोई मुश्किल नहीं हुई, लेकिन ये जगह खतरनाक है। क्या तुम आखिरी सरे तक मेरे साथ चलोगे? चलो, मैंने कहा और हम दोनों चढ़ाई की तरफ चढ़ने लगे। एक खौफनाक सूरत-ए-हाल दरपेश है चीफ, बिड ने आगे बढ़ते हुए कहा। क्या? मैंने चौंक कर पूछा। उस जगह दीवार की चौड़ाई अब तक के रास्ते के मुकाबले में कम है, जरा गौर करो चीफ। हाँ बिड, मैं देख रहा हूँ। लैंड रोवर के पहियों की चौड़ाई उसके बराबर ही होगी। दीवार के किनारे इतने मजबूत नहीं हैं कि टायर उन पर जम सके। जरा ऊपर तक देख लें चीफ, क्या सूरत हाल है। आओ, मैंने गहरी सांस लेकर कहा और हम दोनों तेज रफ्तारी से चढ़ाई तय करने लगे। बाकी लोग अपनी जगह पर ही मौजूद थे। बिड वाकई तजुर्बेकार था। अब तक वो सुकून से लैंड रोवर ड्राइव करता रहा था, लेकिन इस जगह रुककर उसने दानिशमंदी का सबूत दिया था, क्योंकि चढ़ाई पर अंधाधुंध दौड़ना किसी तौर मुनासिब नहीं था। आगे चलकर यह जगह इतनी पतली हो गई थी कि गाड़ी के इससे गुजरने का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। देखा चीफ, मुझे इसका अंदेशा था, बिड ने कहा। इसका मतलब है बिड के लैंड रोवर यहीं छोड़नी होगी 100%, बिड ने जवाब दिया। हम वापस आ गए और उन लोगों को सूरत हाल बता दी। फखरा गहरी सोच में डूब गई। आतिफ और लुत्फी के चेहरे बिगड़ गए थे। इस तरफ आना ही गलत था, लुत्फी ने आहिस्ता से कहा। फखरा चौंक कर उसे देखने लगी। उसके चेहरे पर नागवारी के आसार उभर आए थे। फिर वो बर्दाश्त ना कर सकी तो बोली, हम लोग स्विट्जरलैंड की सियाहत पर नहीं आए हैं। जाहिर है कोई भी गैर मुतवक्को बात किसी भी वक्त हो सकती है। फखरा की बात का किसी ने कोई जवाब नहीं दिया था। बैकनू हमेशा की मानित था, वो सिर्फ अमल करना जानता था। क्यों करना है इससे उसे कोई गरज नहीं थी। लैंड रोवर नहायत एहतियात से खाली की जाने लगी। तमाम सामान के पैकेट बनाए गए और उन्हें कैनूस के बैग में रखकर कंधों पर चढ़ा लिया गया। मैग्नो ने मशीन गन संभाल ली थी। उसके बाद हम लोग बड़ी एहतियात से आगे सफर करने लगे। दाएं बाएं वही खौफनाक गहराई थी जिसमें झांकना भी दहशत तारीख करता था। सबसे पहले ऊपर पहुंचने वाला मैग्नो था और उसके बाद फाखरा, फिर लुत्फी और आतिफ थे। आखिर में बिड और मैं हम खाई के किनारे से कुछ फासले पर जाकर रुके और सामान जमीन पर फेंक कर लंबे लंबे लेट गए। ये सफर वाकई नाकाबिले यकीन था और इसमें कामयाबी की उम्मीद किसी को नहीं थी। फिर हेलीकॉप्टर का वाकया ऐसी हालत में जहन वाकई अजीब सी कैफियत का शिकार हो गया था। तकरीबन 1 घंटे तक मुसलसल खामोशी रही। फिर बिड ने कहा, क्या लैंड रोवर को इसी तरह छोड़ दिया जाएगा? तो फिर फाखरा ने पूछा। अब वो न जाने कब तक उस बुलंदी पर टिकी रहेगी। अगर किसी सियाह का यहाँ से गुजर हुआ तो वो दुनिया की इस 8वें अजूबे को बड़ी हैरत से देखेगा। एक बात और भी है बिड, मैंने कहा। वो क्या चीफ? अगर हेलीकॉप्टर की तबाही का इल्म हमारे दुश्मनों को हो गया और वो हेलीकॉप्टर तबाह करने वालों की तलाश में निकले तो लैंड रोवर उनकी रहनुमाई कर देगी और वो ये अंदाजा लगाएंगे कि किसी न किसी तरह हमने उस दीवार को अबूर करके उन जंगलों का रुख किया है। जबकि उसके बरक्स अगर उन्हें हेलीकॉप्टर की तबाही का इल्म हो भी गया तो वो ये नहीं मालूम कर सकेंगे कि हमने किस तरह उसे तबाह किया और हम खुद कहाँ हैं। फाखरा ने ताइदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा, यह बात तो दुरुस्त है अली, तो फिर क्या प्रोग्राम है उसके लिए? बिड ने सवाल किया। हम उससे हाथ तो धो ही बैठे हैं, तो क्यों ना उसे तबाह कर दिया जाए। 1 मिनट। बिड अपनी जगह से उठा, मैग्नो से मशीन गन ली और किनारे पर आ बैठा। ये कदम उसने अचानक ही उठाया था। मशीन गन से लैंड रोवर को किस तरह गिराया जा सकता था ये बात मेरी समझ में भी नहीं आई थी, लेकिन बिड वाकई ज़हीन आदमी था। उसने मशीन गन से लैंड रोवर के एक सिमत के टायरों का निशाना लिया और उसके बाद फायर खोल दिया। मशीन गन की गोलियों से लैंड रोवर के दोनों टायर अचानक फट गए और उसे एक जोरदार झटका लगा, जिसकी वजह से उसका बैलेंस कायम ना रह सका। किनारों से टायरों का फासला 1 फीट से किसी तरह ज्यादा नहीं था।
चुनाचे जूं ही उसका बैलेंस बिगड़ा वो उसी सिमत लुढ़क गई जिधर के टायर ब्रेस्ट किए गए थे और उसके बाद दूसरे टायरों ने फौरन ही अपनी जगह छोड़ दी। उसके बाद हम लैंड रोवर को नीचे गहराइयों में गिरता देख रहे थे, यहाँ तक कि वो एक डब्बे की शक्ल में रह गई। फिर बहुत नीचे गहराइयों में कुछ नन्हे नन्हे से शोले चमके और हम वापस अपनी जगह आ बैठे। लैंड रोवर का खेल खत्म हो गया था। लुत्फी और आतिफ के चेहरों पर नाखुशगवारी के असरात थे। फाखरा ने उसे महसूस किया था और उसकी तेवरी भी चढ़ गई थी। उसे उनका ये अंदाज पसंद नहीं आया था। बैकनो खामोश बैठा खला में घूर रहा था, न जाने उसके ज़हन में क्या क्या ख्यालात थे। मैंने माहौल को तब्दील करने की गर्ज से कहा, बिड क्या तुम कोई साज नहीं बजा सकते? फिलहाल मेरे पास माउथ आर्गन है, अगर इजाज़त दो चीफ। तो बिड ने कहा और जेब से माउथ आर्गन निकाल कर मुंह से लगा लिया। बिलाशुबा उसे माउथ आर्गन बजाने में भी कमाल हासिल था। एक लम्हे में उसने माहौल में तब्दीली पैदा कर दी थी। आतिफ अब भी अपनी जगह बैठे सरस ही निगाहों से बिड को देख रहा था। बिड काफी देर तक माउथ आर्गन बजाता रहा। उसके बाद उसने कहा, फेफड़ों की आवाज खारिज हो जाने की वजह से पता नहीं क्या मेदे पर असर पड़ा है चीफ। अगर खाने पीने का प्रोग्राम हो जाए। मैंने मुस्कुराते हुए गर्दन हिला दी और थोड़ी देर के बाद हम सब अपने साथ लाई हुई चीजों से पेट का जानूम भरने लगे। बैकनो अपनी खुराक लेकर आगे बढ़ गया था। वो जंगलों को तलाश करने की कोशिश कर रहा था। मैंने उसकी शख्सियत का तज़किरा करते हुए फाखरा से कहा, मैकनो हर किस्म के हालात से बेपरवाह मालूम होता है, वैसे बड़ी शानदार शख्सियत का मालिक है। इसके बारे में मैंने कुछ दास्तानें सुनी थी। तुम्हें शायद इस बात पर हैरत वाली कि मैकनो एक आदमखोर कबीले का सरदार था। उस आदमखोर कबीले में कुछ लोग जा फंसे थे। उन्हें वहां से निकलने का मौका मिल गया। मैकनो को वो अपने साथ अगवा करके लाए थे। वो शायद कबीले के सरदार का बेटा था। उन लोगों के कुछ साथी आदमखोरों का लुकबा बन गए थे। चुनाचे इंतकामन मैकनो को अगवा कर लिया गया, लेकिन तकदीर अच्छी थी कि मैकनो उनके इंतकाम का शिकार ना हो सका और मुहज़्ज़ब दुनिया में पहुंचकर मैकनो ने परवरिश पाई। थोड़ी देर के बाद मैकनो वापस आ गया। उसने मुझसे कहा, चीफ आगे बढ़ा जा सकता है, दरख्त यहाँ ज्यादा घने नहीं और जितनी दूर तक मैं गया हूँ वहाँ मैंने जमीन भी ठीक ही पाई है, तो फिर हमें यहाँ से आगे चल देना चाहिए। फाखरा बोली, मैडम जिस जानलेवा और होलनाक सफर के बाद हम यहाँ तक पहुँचे हैं उसने आसाब को बुरी तरह कशीदा कर दिया। क्या ये नहीं हो सकता कि हम यहाँ आज का दिन आराम कर लें और कल सुबह को सफर किया जाए? आतिफ ने कहा, मैं इस बात को पसंदीदगी की निगाह से नहीं देखती। अगर तुम लोग चाहते हो तो ठीक है, मजबूरन ये फैसला कर लिया जाए। दरअसल मैडम हमारे जहन अब उलझन का शिकार हैं। मैं नहीं समझी आतिफ, फाखरा ने सर्द लहजे में कहा। देखिए ना, हर इंसान के सामने मंजिल का कोई तस्वर तो होता है और हम स्टीफन बराकोडा की तलाश में सरगर्दा हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि वो कहाँ रहता है। हमारा मौजूदा सफर जिस अंदाज में जारी है उसका कोई नतीजा बरामद होता नजर नहीं आता। इस सूरत में आप खुद सोचें कि हमारा बददिल होना किस हद तक दुरुस्त है। स्टीफन बराकोडा की तलाश के साथ साथ अगर इस सफर में कुछ माली फायद भी हासिल कर लिए जाएं तो क्या हर्ज है? किस किस्म के फायदे चाहती हो आतिफ? फाखरा ने सवाल किया। सहराए आदम में बेशुमार कीमती अशिया मौजूद होती हैं। हमें इजाज़त दी जाए कि अगर कोई ऐसी सूरत सामने आए तो हम उससे फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। फाखरा याकूबी ताज्जुब में उन दोनों को देखने लगी। फिर उसने कहा, मुझे तुम्हारी बात सुनकर ताज्जुब हुआ है आतिफ। क्या इन हालात में फ़र्ज की अदायगी से बढ़कर भी कोई और तलब हो सकती है? मैं मानता हूँ मैडम, लेकिन इस फ़र्ज की अदायगी के लिए एक बेनाम से तसव्वुर के साथ हमें इतना होलनाक सफ़र नहीं करना चाहिए था। आप बताइए, अगर यहाँ से वापसी के बारे में सोचा गया तो उस दीवार को कैसे अबूर किया जाएगा? 3 मील लंबी इस दीवार पर वापसी का सफ़र पैदल तय करना मेरे ख्याल में किसी इंसान के बस की बात नहीं है। मैं तुम्हारी कमांडर हूँ, लेकिन हम सब किसी तमे या लालच की बिना पर यह काम नहीं कर रहे। तुम अगर इस चीज़ को पसंद करते हो तो मैं तुमसे इख्तलाफ नहीं करूँगी। तुम दोनों अपने तौर पर जितने माली फ़ायदा हासिल कर सकते हो मुझे उस पर एतराज़ नहीं। फाखरा याकूबी ने जवाब दिया। मैकनो अब भी हमारी गुफ्तगू से ला ताल्लुक एक दरख्त के तने से टेक लगाए खड़ा एक मुड़े हुए चाकू से दरख्त की छोटी छोटी टहनी छिल रहा था। उसकी निगाहें एतराफ में भटक रही थी। चंद लम्हे के लिए नागवार सी खामोशी छा गई थी। फिर फाखरा ने बिड से कहा, बिड मैंने इन दोनों को इसकी इजाज़त दे दी है, अगर तुम चाहो तो। हाँ मैडम, मैं अगर अपना कोई फ़ायदा देखूंगा तो उसके उसूल के लिए ज़रूर कोशिश करूंगा। आप मुतमईन रहें, लेकिन एक अर्ज करना चाहता हूँ कि यहाँ हमें ज़्यादा वक्त नहीं गुजारना चाहिए। इतनी देर आराम करने के बाद असाब पुरसुकून हो गए होंगे। बेहतर है कि यहाँ से आगे बढ़ा जाए। फाखरा ने मेरी तरफ देखा और बोली, ठीक है आतिफ, हमें आगे का सफ़र अभी शुरू करना है। उसके बाद वो उठ खड़ी हुई। उसने उन लोगों से मजीद कोई गुफ्तगू नहीं की थी। जब हम अपने बैग शानों पर लाद कर तैयार हो गए तो आतिफ और लुत्फ़ी भी
جلدی سے اٹھے اور ہمارے پیچھے پیچھے چل پڑے۔ سفر کی رفتار خاصی تیز رکھی گئی تھی۔ کچھ دیر سفر کرنے کے بعد میں نے سرگوشی کے انداز میں فاخرہ سے کہا، ان دونوں کا بدزن ہو جانا ٹھیک نہیں ہے فاخرہ، یہ تو عدم تعاون والی بات ہے۔ مجھے خود تعجب ہے، بظاہر تو یہ بڑے ٹھیک قسم کے لوگ تھے، مجھے ان کی اس برگشتگی کی بھی پرواہ نہیں ہے، یہ خود ان کے لیے نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ میں جانتی ہوں علی، فاخرہ نے کہا، پلیز انہیں اس طرح رہنے دو، ہمیں گزارا تو کرنا ہی ہے، شاید وہ اسے ان کے انتخاب میں غلطی ہو گئی۔ ہاں ٹھیک ہے، لیکن انہیں سمجھانے کی اگر ضرورت پیش آئے تو مجھے اس کے لیے اجازت دو۔ ایسا ہو نہیں سکتا، کسی جگہ قیام کریں گے تو میں ان سے خود بات کروں گی، فاخرہ نے کہا اور میں خاموش ہو گیا۔ اس وقت شام جھکنے لگی تھی جب دفعتاً میکنو کے قدم رک گئے۔ اس نے اپنے شاخوں جیسے دونوں ہاتھ پھیلا دیے تھے اور اس کے کان عجیب سے انداز میں ہل رہے تھے۔ پھر وہ آہستہ سے بولا، چیف گڑبڑ ہے۔ کیسی گڑبڑ؟ میں نے چونک کر کہا، اطراف میں کوئی موجود ہے یا کچھ لوگ جو ہمارا تعاقب کر رہے ہیں، اور تمہیں یہ خیال اب 100 گز چلنے کے بعد آیا ہوگا؟ بیڈ نے مسکراتے ہوئے کہا، نہیں بیڈ، ایسی بات نہیں، یہ آٹیں ہمارے ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ میں نے جنگلی درندوں کے بارے میں بھی سوچا تھا، لیکن جنگلی درندے اتنے محتاط نہیں ہوتے۔ شکار پر حملہ کرتے وقت بے شک ان کی نگاہوں سے پوشیدہ رہنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن ایسی بات نہیں، وہ یقینی طور پر انسانی قدموں کی آوازیں ہیں۔ میں نے فاخرہ یعقوبی کی طرف دیکھا، وہ بھی کچھ الجھ سی گئی تھی۔ پھر اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، کیا کرنا چاہیے؟ آگے بڑھتے رہو، بہتر یہ ہے کہ ہم سفر کی رفتار مزید تیز کر دیں اور اس جنگل سے نکلنے کی کوشش کریں، میں نے جواب دیا۔ فاخرہ نے کوئی جواب نہیں دیا اور ہم زیادہ تیز رفتاری سے سفر کرنے لگے۔ اندھیرا اترتا چلا آ رہا تھا۔ ہم نے ان آہٹوں کو محسوس نہیں کیا تھا جن کا ذکر میکنو نے کیا تھا، لیکن بہرحال اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا تھا کہ میکنو افریقہ کا باشندہ تھا اور اس کی حسیات ہم سے زیادہ تیز تھی۔ پھر ایک قدر صاف ستھری جگہ قیام کے لیے منتخب کر لی گئی اور وہیں پر ہم نے ڈیرے ڈال دیے۔ رات تیزی سے قدم بڑھا رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد جنگل میں گہرا اندھیرا چھا گیا۔ بیڑ نے 2 کاربائڈ لیمپ، لیکن ہم اس جگہ خود کو نہایت غیر محفوظ سمجھ رہے تھے، چنانچہ سبھی پوری طرح تیار تھے۔ میکنو مشین گن سنبھالے بیٹھا ہوا تھا۔ اسی عالم میں ہم نے کھانا وغیرہ کھایا۔ بیڑ تو مست آدمی تھا، وہ چائے بنانے کے لیے بیٹھ گیا۔ میں چائے کا آخری گھونٹ بھی نہ لے پایا تھا کہ دفعتاً یوں محسوس ہوا جیسے ہم سے کچھ فاصلے ہی پر کوئی نیچے گرا ہو۔ آواز خاصی نمایاں تھی۔ میں اچھل کر کھڑا ہو گیا، لیکن یہ حماقت تھی میری۔ فوراً ہی ایک فائر ہوا اور گولی میرے کپڑوں کو چھوتی ہوئی گزر گئی۔ دوسرے ہی لمحے میں نے خود کو زمین پر گرا دیا۔ بیڈ، فاخرہ اور دوسرے لوگ بھی محتاط ہو گئے تھے، لیکن اب فائرنگ شروع ہو گئی تھی۔ اندھا دھند گولیاں برس رہی تھی۔ درختوں کی شاخیں ٹوٹ ٹوٹ کر گرنے لگی اور یکایکی جنگل کا سکون درم برم ہو گیا۔ فوری طور پر ہم کوئی مؤثر کارروائی کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھے، سوائے اپنا بچاؤ کرنے کے، اور کچھ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ وہ لوگ یقیناً بہت دیر سے ہمارے تعاقب میں تھے۔ اب اچانک ان کا پول کھل گیا تھا، چنانچہ وہ مقابلے پر آ گئے تھے۔ بیڑ نے لات مار کر لیمپ لٹکا دیے تھے اور تاریکی میں چاروں طرف گولیاں برسا رہا تھا۔ ہم سب بھی اندھا دھند فائرنگ کر رہے تھے۔ دفعتاً چند چیخیں لہرائیں اور اس کے بعد دوسری طرف سے اسٹین گنوں سے گولیاں برسانی شروع کر دی گئیں۔ یہاں تک تو صورتحال غنیمت تھی، لیکن جب ایک دستی بم ہم سے کچھ فاصلے پر آ کر گرا تو ہمیں صورتحال کی شدید سنگینی کا احساس ہوا۔ وہ لوگ بمبوں سے بھی مسلح تھے۔ فاخرہ، میں نے کہا، فوراً ہی یہ جگہ چھوڑ دینی چاہیے۔ اس کے بعد دوسرے لوگوں سے بھی کھسک کھسک کر آگے بڑھنے کے لیے کہا گیا۔ خوش نصیبی سے کوئی 25 گز پیچھے ہٹنے کے بعد ہمیں ایک گہرا کٹاؤ نظر آ گیا اور سب سے پہلے میں اس کٹاؤ میں کود گیا۔ باقی لوگوں کو بھی یہ غنیمت محسوس ہوئی تھی۔ فاخرہ یعقوبی آہستہ سے بولی، اس کے اندر ہی اندر آگے کھسک لینا چاہیے تاکہ وہ لوگ غلط فہمی کا شکار ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، میں نے کہا۔ ہم سب ایک سمت طے کر کے برق رفتاری سے اس میں آگے بڑھنے لگے۔ ہماری کوشش یہی تھی کہ ہمارے قدموں کی آوازیں پیدا نہ ہونے پائیں، لیکن درختوں کے سوکھے پتے پیروں کے نیچے آ کر چیخ رہے تھے۔ ہم نے گولیاں چلانا بند کر دی تھی، جبکہ ان کی طرف سے اسی انداز میں فائرنگ ابھی بھی کی جا رہی تھی جیسے کوئی باقاعدہ فوج مقابلے پر آ گئی ہو۔ ہم کٹاؤ میں راستے کا تعین کیے بغیر برق رفتاری سے آگے بڑھتے جا رہے تھے۔ پھر شاید ہمارے دشمنوں کو اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ ہم کٹاؤ میں موجود ہیں، چنانچہ ہمارے پیچھے 2 بم اور پھٹے۔ وہ شاید ہمارے بارے میں صحیح اندازہ نہیں لگا سکے تھے۔ تھوڑے سے آگے پھینک دیے جاتے تو یقینی طور پر ہمارے لیے خوفناک ثابت ہو سکتے تھے۔ جس کٹاؤ میں ہم دوڑ رہے تھے وہ تقریباً 6 فٹ گہرا تھا، چنانچہ ہم ان لوگوں کی نگاہوں سے پوشیدہ تھے، لیکن خطرہ اب بھی تھا۔ اگر اوپر سے بموں کا استعمال شدید کر دیا گیا تو پھر زندگی محال ہو سکتی تھی۔ بیٹ نے میرا ہاتھ پکڑا اور ایک سمت گھسیٹ لیا۔
कटाऊ आगे बाएं सिमत घूम गया था। मैं आगे जाकर दीवार से टकराने ही लगा था कि बिड ने मुझे उससे बचा लिया और मैं सूरत हाल का अंदाजा करके उसके साथ तेजी से आगे बढ़ने लगा। मेरा ख्याल है चीफ कि मेरी आंखें उल्लू की आंखों से मुशाबत रखती हैं, क्योंकि रात की तारीकी में भी मैं बआसानी देख लेता हूँ। आगे बढ़ो चीफ, आगे बढ़ो। मैं तेजी से उसके साथ लगा। फाखरा मेरे बिल्कुल साथ साथ ही थी और मैं उसके कदमों की आवाज़ें भी सुन सकता था। बैगनो शायद सबसे पीछे था और आगे लुत्फी और आतिफ दौड़ रहे थे। फिर यह ज़मीनी कटाव ख़त्म हो गया और मजबूरन हमें ऊपर आना पड़ा। दरख्त ज़्यादा थे, अंधेरा भी यहाँ ज़्यादा था, लेकिन दुश्मन को इस जगह पर मौजूदगी का इल्म भी हो गया था। चुनांचे अब गोलियाँ इस तरफ रुख करने लगी थी। बैकनो यहाँ रुक गया। एक दरख्त की आड़ में खड़े होकर उसने मशीन गन को सेट किया और फिर अचानक ही फायरिंग शुरू कर दी। उसकी फायरिंग ने बड़ा सहारा दिया था, क्योंकि हमारा ताकुब करने वाले लोग किसी हद तक गैर मोहतात होकर आगे आ गए थे। मशीन गन की गोलियों ने उन्हें भून कर रख दिया था। बहुत सी चीखें फिजा में बुलंद हुई और उसके बाद चंद लम्हे के लिए फायरिंग बंद हो गई। मैं, आतिफ और लुत्फी ने तेजी से पीछे की तरफ दौड़ लगा दी। फाखरा घर्राते हुए अंदाज में चीखी, ओ बेवकूफ़ो, कहाँ जा रहे हो? साथ रहो वरना मर जाओगे। लेकिन आतिफ और लुत्फी या तो फाखरा की आवाज़ नहीं सुन सके थे या फिर उन्होंने इस आवाज़ पर तवज्जो देने की ज़रूरत ही नहीं महसूस की थी। तब फाखरा ने परेशान लहजे में कहा, ये अहमक मौत के मुंह में जा रहे हैं। खुद जा रहे हैं तो जाने दो फाखरा, क्या किया जा सकता है। मैंने कहा। दूसरी तरफ से शायद कुछ और लोग भी आ गए थे, क्योंकि स्टेन गनों से बरसाई हुई गोलियां अब हमारे आसपास से गुजर रही थी। मजबूरन ये जगह भी हमें छोड़ना पड़ी। मैकरो ने दफअतन घबराए हुए लहजे में कहा, चीफ, मशीन गन साथ छोड़ गई है, इसका आखिरी कारतूस भी खत्म हो गया है, इसे यहीं पड़ा रहने दो, आओ। मैंने कहा और मैकनो हमारे साथ दौड़ने लगा। फाखरा को एक बार ठोकर लगी तो मैकनो ने आगे बढ़कर उसे संभाल लिया और आहिस्ता से बोला, सॉरी मैडम, बराए करम मेरा सहारा लिए रहें। फाखरा ने कोई जवाब नहीं दिया। हम दौड़ते रहे और गोलियां हमारा ताकुब कर रही थी। फिर दौड़ते हुए बिड मेरे करीब आया और बोला, चीफ, क्या ख्याल है, हम दरख्त पर चढ़कर उन्हें रोकने की कोशिश क्यों ना करें और बाकी लोग इन्हें आगे निकल जाने दें, हम बिलाखिर इनसे मिल ही लेंगे। मैंने फाखरा को इस तजवीज़ से आगाह किया तो वो बोली, नहीं, चलेंगे तो सब भी साथ चलेंगे। बिड का कहना दुरुस्त है मैडम, हम सीधे रास्ते चलते रहेंगे और इतनी दूर पहुंच जाएंगे कि बिड का इंतज़ार किया जा सके। मैकनो ने कहा, ये आतिफ और लुत्फी न जाने कहाँ मर गए, वो सामने जा रहे हैं, मैं उनकी आटें महसूस कर रहा हूँ। बिड जल्दी आना, हम तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। फाखरा ने कहा, आप मुतमईन रहें, आए चीफ। बिड बोला और एक दरख्त की जानिब बढ़ गया। दरख्त पर चढ़ने में मुझे भी कोई दिक्कत नहीं हुई थी। बिड दरख्त की एक शाख पर पहुंच गया था और सूरत हाल का जायजा ले रहा था। मैं उन्हें देख रहा हूँ चीफ, वो आहिस्ता से बोला, वो पहाड़ी कटाव अबूर कर रहे हैं। वो लोग यही समझेंगे कि हम बहुत आगे जा चुके हैं और जब वो इस कटाव को अबूर करके ऊपर आएंगे तो हम उन्हें निशाना बना लेंगे, मगर मुझे तो नज़र नहीं आ रहा। राइफल की नाल उस तरफ कर लो चीफ, बस ये जगह बेहतर है, फुर्ती से काम लेना है, उसी सेहत में गोलियां बरसाना शुरू कर देना। मैंने आंखें फाड़ फाड़ कर बिड को देखा। वो एक दो शाखे पर बैठा हुआ था। माहौल अब आहिस्ता आहिस्ता मेरी निगाहों में भी वाज़ेह होता जा रहा था। कम अज कम हैवले महसूस कर सकता था। दफअतन मैंने एक होलनाक फुनकार सुनी और चौकन्ना हो गया। दिल तेजी से धड़कने लगा। मेरे अंदाजे के मुताबिक ये फुनकार उसी जगह से उभरी थी जहाँ बिड बैठा हुआ था। और फिर मैंने बिड की तकलीफ ज़दा आवाज़ सुनी। उसने सांप को गाली दी थी। मैंने घबराए हुए लहजे में उससे उसकी खैरियत दरियाफ्त की तो बिड बोला, चीफ, ये खंजीर ज़्यादा पता नहीं कहाँ से निकल आया। मैंने इसका सर तो पकड़ लिया है, लेकिन अब ये फुर्ती से अपने बदन को मेरे बदन पर लपेट रहा है। ओह बिड, मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूँ? मैं आगे बढ़ा तो बिड जल्दी से बोला, चीफ प्लीज़ अपनी जगह जमे रहो, मैं इसे कामयाब नहीं होने दूंगा। बस उन लोगों का ख्याल करो, देखो शायद वो ऊपर आ गए हैं। इस वक्त बिड वाकई एक माफूकल फितरत हस्ती की तरह मेरे ज़हन पर मुसल्लत हो गया था। जो कुछ मैं देख रहा था वो नाकाबिले यकीन था। बिड ने अपने एक हाथ से सांप का सर पकड़ा हुआ था और दूसरे हाथ में राइफल संभाले हुए था। उसकी असाबी कुव्वतों से मैं पहले ही वाकिफ था, लेकिन इस वक्त जो कुछ मेरी निगाह देख रही थी वो भी कम हैरत अंगेज नहीं था। सांप काफी बड़ा और तकरीबन 3 इंच मोटा था और अपनी कुव्वत से बिड को 2 शाखे से उखाड़ने की कोशिश कर रहा था। बिड अपनी पूरी कुव्वत से उसके सारे को काबू में किए हुए था। इस दौरान उसने एक हाथ से राइफल सीधी करके फायरिंग भी शुरू कर दी। मैं रात के अंधेरे में दुनिया का हैरत अंगेज मंजर देख रहा था। मैंने बमुश्किल तमाम बिड से कहा, बिड तुम उन लोगों की फिक्र ना करो, उन्हें मैं संभाल लूंगा।
अपने आप को बचाने की कोशिश करो। लेकिन बिड ने मेरी बात सुने बगैर कई फायर दूसरी तरफ झोंक दिए। वो लोग ये अंदाजा नहीं लगा सके थे कि गोलियां बुलंदी से चलाई जा रही हैं। चुनाचे वो बर्क रफ्तारी से फायरिंग करने लगे और गोलियां उस दरख्त के तने में पेवस्त होने लगीं जिस पर हम मौजूद थे। अब बिड को अपनी फिक्र हो गई थी क्योंकि राइफल वो दोबारा लोड नहीं कर सकता था। मेरी तो वजह उसकी तरफ ही थी, लेकिन मौके मौके से जब भी कोई हमला मेरी नज़र में आता मैं उस पर गोली चला देता। यहाँ शायद उन लोगों की तादाद कुछ कम हो गई थी क्योंकि फायरिंग में भी शिद्दत नहीं रही थी और ज्यादा लोग नजर नहीं आ रहे थे। मैं बिड की तरफ देखने लगा। बिड ने अपनी राइफल नीचे फेंक दी थी और अब दूसरे हाथ से अपनी पुश्त पर बंधा हुआ कैनूस का थैला खोलने की कोशिश कर रहा था। उसी वक्त एक गोली दरख्त की कोई शाख तोड़ती हुई निकल गई और मैं चौंक कर सामने देखने लगा। 3 साए आगे की तरफ हरकत कर रहे थे। मैंने फुर्ती से 3 फायर किए और उन्हें कलाबाजी खाते हुए देखा। दफतन दब की एक आवाज उभरी और कोई चीज नीचे गिरी। मेरा दिल होल गया। मैं यही समझा कि बिड नीचे गिरा है, लेकिन पता चला कि बिड का कैनूस का बैग नीचे गिर पड़ा है। फिर मैंने एक हल्की सी चमक देखी जो यकीनी तौर पर बिड के चाकू की थी और उसके बाद दफादन बिड ने एक हल्की सी आवाज के साथ अपने पूरे बदन को जोर से झटका दिया। मेरी समझ में कुछ नहीं आया था कि उसने क्या किया है। सांप के बल खुद ब खुद आहिस्ता आहिस्ता खुलते जा रहे थे और थोड़ी देर के बाद बिड ने उसे नीचे धकेल दिया। बिड, क्या तुम सांप की मुसीबत से आजाद हो गए हो? सांप जिंदगी की मुसीबत से आजाद हो गया है चीफ। मैंने उस कमबख्त का सर काट कर फेंक दिया है। ओह, मैंने इत्मीनान की सांस ली। वेरी गुड, बिड दी ग्रेट। शुक्रिया चीफ, मैं आपकी ये अल्फाज याद रखूंगा। मगर ये कमबख्त कहाँ मर गए? मुझे भी अब एहसास हुआ कि देर से कोई गोली नहीं चलाई गई। हम दोनों दरख्त के ऊपर बैठे ताज्जुब से इधर उधर देखते रहे थे। खदशा ये था कि शायद वो लोग हमारे बरामद होने का इंतजार कर रहे हैं, लिहाजा फौरी तौर पर नीचे उतरना खतरनाक था। हम अपनी जगह जमे रहे, मगर थोड़ी देर इंतजार करने के बाद मुझे ख्याल आया कि हमारा ज्यादा देर तक फाखरा वगैरह से दूर रहना उन्हें तशवीश में मुब्तला कर सकता है। हमें नीचे उतरने का खतरा मोल ही लेना होगा बिड। मैंने कहा, यहाँ बैठकर मजीद इंतजार नहीं किया जा सकता। ओके चीफ, बिड आहिस्ता से बोला और हम दोनों दरख्त से नीचे उतरने लगे। नीचे पहुंचने के बाद हम बड़े मोहतात अंदाज में आहटें लेते हुए उसी सिमत चल पड़े जिधर फाखरा याकूबी वगैरह गए थे। हर तरफ तकरीबन खामोशी छाई हुई थी। हमारे कान हर लम्हा किसी आहट के मुंतजिर थे, लेकिन किसी भी किस्म की कोई आहट कहीं से नहीं उभरी थी। हम मोहतात अंदाज में आगे बढ़ते गए। तकरीबन 100-150 गज का फासला तय हो गया था। बिड मेरे साथ ही चल रहा था। वो सरगोशी के अंदाज में बोला, चीफ, ये खामोशी हैरत अंगेज नहीं है? बिल्कुल है, मैंने जवाब दिया। ये तो सोचा भी नहीं जा सकता कि वो सब हमारे हाथों हलाक हो गए। फिर कहाँ मर गई ये कमबख्त? कुछ नहीं कहा जा सकता। मैडम वगैरह के लिए मैं न जाने क्यों परेशान हो गया हूँ। क्या ख्याल है, उन्हें आवाज़ दी जाए? कोशिश करके देखो, लेकिन एहतियात से। हमारी आवाज़ों पर कोई गोली भी लपक सकती है, मैंने कहा। बिड एक चौड़े दरख्त के तने की आड़ में रुका और फिर उसने मुंह के आगे दोनों हाथ रखकर जोर से आवाज़ लगाई, मैडम, हमारी रहनुमाई करें, किधर हैं आप? देर तक आवाज़ की बादगश्त रही, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। बिड एक बार फिर आगे बढ़ने लगा। मैं उसका साथ दे रहा था। थोड़ी दूर पहुंचने के बाद उसने फिर उसी अंदाज में फाखरा याकूबी को पुकारा, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। अब मेरी तशवीश में इजाफा होने लगा। ये सूरत हाल परेशान कुन थी। उन लोगों को यहीं कहीं होना चाहिए था। हमारे बगैर वो मजीद आगे नहीं जा सकते। अगर फाखरा याकूबी किस तरफ निकल गई? क्या हादसा या वाकया पेश आया उनके साथ? मैंने भी तो 2-3 आवाज़ें फाखरा मैकनों और आतफ वगैरह को दी, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला था। तब हमने आगे बढ़ने की रफ्तार और तेज़ कर दी और तकरीबन दौड़ने के इसी अंदाज में रास्ता तय करने लगे। कोई 1 फरलांग के करीब रास्ता तय हुआ तो हमने एक बार फिर आवाज़ें लगाई और मुख्तलिफ सिमतों में रुख करके उन लोगों को पुकारते रहे, लेकिन ना तो हमारे दुश्मनों का कोई सुराग मिला था और ना फाखरा याकूबी वगैरह से कोई जवाब मिला था। बीट पर आए हुए लहजे में बोला, चीफ, मैं किसी हादसे की बू सूंघ रहा हूँ। गालिबन मैडम वगैरह किसी चक्कर में फंस गए हैं। मैं सन्नाटे में रह गया। यही खदशात मेरे ज़हन में भी सर उभार रहे थे। हम रुके बगैर आगे बढ़ते रहे। थोड़े थोड़े फासले पर पहुंचकर हम उन्हें आवाज़ें देते थे, लेकिन यूं महसूस होता था जैसे इस जंगल में अब हमारे सिवा कोई और ना हो। कोई बात समझ में नहीं आ रही थी। पूरी इसरार और होलनाक रात अपना सफ़र आहिस्ता आहिस्ता तय करती जा रही थी। फिर न जाने किस वक्त चांद निकल आया। रात आधी से ज़्यादा हो चुकी थी। चांदनी दरख्तों के पत्तों से छिन छिन कर नीचे आने लगी और माहौल काफ़ी हद तक मुनव्वर हो गया। रोशनी में हमने दूर दूर तक आंखें फाड़ कर देखा
کہ کہیں کوئی تحریک محسوس ہو، لیکن ہر طرف سناٹا تھا۔ ہم بڑھتے رہے یہاں تک کہ جنگل کا یہ سلسلہ ختم ہو گیا۔ آگے کے بارے میں کوئی اندازہ نہیں تھا کہ کس نوعیت کی جگہ ہے، لیکن آخری درخت سے نکل کر ہم نے اس جگہ کو دیکھا تو زمین کچھ روشن سی تھی، جگہ جگہ اس میں سوراخ نظر آ رہے تھے۔ دوسرے ہیلے میں اور بڈ نیچے کود گئے۔ درختوں کا سلسلہ جہاں تک ختم ہوتا تھا وہاں سے تقریباً 3 فٹ نیچے زمین تھی۔ ہم نیچے کود تو گئے، لیکن دفعتاً یوں محسوس ہوا جیسے زمین ہمارے پیروں کے نیچے آ کر دبنے لگی ہو۔ میرے حلق سے ایک وحشت بھری آواز نکل گئی۔ بڈ جلدی سے زمین پر بیٹھ گیا تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا، بیٹھ جاؤ چیف، بیٹھ جاؤ۔ میں بیٹھ گیا۔ بڈ زمین کو ٹٹول کر دیکھنے لگا تھا۔ بھری مٹی تھی، اسے دلدل نہیں کہا جا سکتا تھا، لیکن عجیب زمین تھی۔ چیف واپس اوپر چلو، یہ جگہ خطرناک معلوم ہوتی ہے۔ میں نے بڈ سے اتفاق کیا اور ہم بمشکل تمام اوپر پہنچنے میں کامیاب ہو سکے۔ یہ عجیب و غریب خشک دلدل ہماری سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ زمین بھری تھی اور کسی قدر چمکدار بھی۔ اب اس کے علاوہ اور کوئی صورت نہ تھی کہ صبح ہونے کا انتظار کیا جاتا اور سورج کی روشنی میں راستے کا صحیح تعین کیا جاتا۔ چنانچہ ہم تھکے سے انداز میں بیٹھ گئے۔ میں فخرہ یعقوبی اور دوسرے لوگوں کے لیے پریشان تھا۔ بڈ کے انداز میں بھی پریشانی پائی جاتی تھی، لیکن اس وقت ان کے لیے کچھ کرنا ہمارے بس کی بات نہیں تھی۔ دفعتاً بڈ نے سنسنی خیز لہجے میں کہا، چیف کہیں وہ لوگ اس زمین پر آ کر کسی حادثے کا شکار نہ ہو گئے ہوں۔ بڈ کا یہ قیاس چونکا دینے والا تھا۔ اس امکان کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میرے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکل سکا۔ یہ زمین واقعی اتنی پر اسرار اور اتنی پر خطر تھی کہ یہاں ہر قسم کے حادثات کی توقع کی جا سکتی تھی، لیکن میں نے خود کو سنبھالے رکھا۔ اب صبح ہونے کا انتظار کیے بغیر اور کوئی چارہ کار نہیں تھا۔ بقیہ رات آنکھوں میں کٹ گئی۔ کوئی ایسی قابل ذکر بات نہیں ہوئی تھی جس پر غور کیا جاتا۔ صبح کی روشنی نمودار ہوئی تو ہم نے اپنے سامان میں سے پانی نکالا اور چہرے پر چھینٹے مارنے لگے۔ آنکھوں کی جلن کسی حد تک کم ہو گئی تھی۔ درخت سے اتر کر بڈ نے سب سے پہلے اپنا تھیلا سنبھال کر شانوں سے باندھ لیا تھا، جس میں اس کا سارا سامان محفوظ تھا۔ اس وقت اس کا تھیلا اس کے سامنے رکھا ہوا تھا اور وہ اس میں سے کوئی چیز نکال رہا تھا۔ پھر ایک چھوٹا سا چوکور بکس نکال کر اس نے سامنے رکھ لیا اور اس میں سے ایک باریک سا ایریل کھینچ لیا۔ کیا یہ ٹرانسمیٹر ہے؟ میں نے سوال کیا۔ ایک ٹرائی کر رہا ہوں چیف، ممکن ہے کامیاب ہو جاؤں۔ یہ ٹرانسمیٹر میرے پاس پہلے ہی سے موجود تھا، اس سفر کے لیے خاص طور سے ساتھ رکھ لیا تھا، اور ایک ایسا ہی ٹرانسمیٹر میڈم کے پاس بھی رہتا ہے۔ اگر خوش قسمتی سے وہ ان کے پاس ہوا تو مجھے جواب ضرور مل جائے گا۔ گویا تمہیں یقین نہیں ہے کہ اس کا ریسیور فاخرہ کے پاس ہوگا؟ نہیں چیف، میں نے کہا نا، میں کباڑی قسم کا آدمی ہوں۔ عموماً فضول چیزیں بھی میرے پاس پڑی رہتی ہیں۔ یہ میری کوٹ کی جیب میں ہی تھا اور میں نے اسے خواہ مخواہ ہی اپنے بیگ میں ڈال دیا۔ پہلے ہم اسے استعمال کرتے تھے، میرے اور میڈم کے درمیان عموماً اسی پر رابطہ ہوتا تھا۔ اب یہ معلوم نہیں کہ میڈم نے اس کا سیٹ ساتھ لیا تھا یا نہیں۔ ممکن ہے سفر پر روانہ ہوتے ہوئے انہوں نے اس کی ضرورت ہی محسوس نہ کی ہو۔ بڈ دیر تک ٹرانسمیٹر پر فخرہ یعقوبی کو پکارتا رہا، لیکن دوسری طرف سے کوئی اشارہ ہی موصول نہیں ہوا۔ اس نے مایوسی سے ہونٹ سکیڑتے ہوئے کہا، نہیں چیف، میڈم کے پاس اس کا دوسرا سیٹ موجود نہیں ہے، کوئی اشارہ ہی نہیں ملتا۔ میں ٹھنڈی سانس لے کر خاموش ہو گیا۔ پھر جب روشنی اس قدر ہو گئی کہ آس پاس کی چیزیں دیکھی جا سکے تو میں سب سے پہلے کنارے پر آ کر زمین کو دیکھنے لگا۔ عجیب سی جگہ تھی، بظاہر یوں محسوس ہوتا تھا جیسے زمین پر چونا بکھرا ہوا ہے۔ وہ بڑے بڑے سوراخ جو زمین میں نظر آ رہے تھے بالکل اس انداز کے تھے جیسے سمندر کے کنارے کیڑے ریت میں سوراخ کر لیتے ہیں اور اس میں چھپ جاتے ہیں۔ جگہ جگہ زمین میں ایسے گڑھے نظر آ رہے تھے۔ کیا خیال ہے بڈ، کیا ہم اس زمین کو عبور کر لیں؟ میں نے بڈ سے کہا، چیف یہ خطرناک ہے، بہرحال ایک کام کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر بڈ نے اپنا کینوس بیگ کھولا اور اس میں سے نائلون کی رسی کا ایک لچھا نکال لیا، اور پھر اس نے ایک کا سرا درخت کے تنے میں کس کر باندھا اور دوسرا سرا اپنی کمر سے کس لیا۔ میں اس کا مقصد سمجھ رہا تھا۔ رسی کی مضبوطی کا اندازہ لگا کر میں نے اسے نیچے جانے کی اجازت دے دی اور بڈ نیچے اتر گیا۔ رسی تقریباً 80 فٹ لمبی تھی۔ بڈ جہاں تک رسی دراز ہوئی وہاں تک گیا اور پھر واپس آ گیا۔ عجیب و غریب زمین ہے چیف، یوں لگتا ہے جیسے پاؤں زمین میں دھنس رہے ہوں، لیکن زیادہ گہرے نہیں۔ تم ان نشانات کو دیکھ رہے ہو جو میرے پیروں سے بن گئے ہیں؟ ہاں، میں نے بڈ کے قدموں کے نشانات کا جائزہ لیتے ہوئے کہا۔ اس سے میں نے ایک اور بھی اندازہ لگایا ہے چیف، دور دور تک ایسے نشانات اور نظر نہیں آتے، جبکہ میرا خیال ہے میرے پیروں کے نشانات بہت دیر تک برقرار رہ سکیں گے۔ گویا میڈم اور ان کے ساتھی اس طرف سے نہیں گزرے۔
وہ تو ٹھیک ہے بیڈ، لیکن اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میں نے سوال کیا۔ بیڈ پر خیال نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگا، تھوڑی دیر تک خاموش رہنے کے بعد بولا، ان لوگوں کو تلاش تو کرنا ہی پڑے گا چیف، میں تم سے متفق ہوں۔ میں نے کہا۔ ہم تھوڑی دیر وہاں رکے، پھر واپس جنگل میں آ کر بھٹکنے لگے تھے۔ خاصی تگدو کے بعد بھی ہمیں کوئی ایسا سراغ نہیں مل سکا تھا جس سے یہ اندازہ یہ لگایا جا سکتا کہ وہ لوگ کس طرف گئے ہوں یا ان پر کیا بیتی ہو۔ یہ صورتحال بہت مایوس کن اور پریشان کر دینے والی تھی۔ مزید الجھن کا سبب یہ بھی تھا کہ وہ لوگ کہاں غائب ہو گئے تھے جو ہمارا تعاقب کر رہے تھے اور ہم سے برسرے پیکار تھے۔ یہ تو ممکن ہی نہیں تھا کہ سب کے سب ہماری چلائی ہوئی گولیوں کا نشانہ بن گئے ہوں۔ ایسی صورت میں بھی ہمیں ان کی لاشیں کہیں نہ کہیں تو نظر آنا ہی چاہیے تھی۔ دوپہر تک ہم جنگل میں بھٹکتے رہے۔ میرا ذہن بری طرح پراگندہ ہو رہا تھا۔ کوئی ایسی بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی جو ان لوگوں کی پراسرار گمشدگی کی توجیہ کر سکے۔ بلاخر ہم تقریباً اسی جگہ پہنچ گئے جہاں سے چلے تھے۔ سانپ کی لاش اپنی جگہ موجود تھی۔ کٹاؤ کے کنارے پہنچے تو زمین پر جگہ جگہ خون کے دھبے نظر آئے۔ بعض جگہ خون اتنی مقدار میں تھا کہ یوں محسوس ہوتا تھا جیسے کسی بکرے کو ذبح کر کے یہاں ڈال دیا گیا ہو، لیکن کوئی لاش وغیرہ وہاں موجود نہیں تھی۔ اس کا مطلب یہی ہو سکتا تھا کہ ان لوگوں نے زخمیوں اور لاشوں کو یہاں سے ہٹا دیا تھا، لیکن کیوں؟ اس کی کیا ضرورت تھی؟ اس سوال کا جواب فی الحال نہ میرے پاس تھا اور نہ بیڈ کے پاس۔ پریشانی اور الجھنوں کے علاوہ اور کچھ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ چنانچہ ہم دوپہر تک واپس جنگل کے اسی کنارے کی طرف آ گئے تھے جہاں سے وہ انوکھی زمین شروع ہو جاتی تھی۔ میں نے اور بیڈ نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ ابھی آگے کے سفر کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ہم ان لوگوں کا انتظار کریں گے۔ چنانچہ ہم اس قدرتی کٹاؤ کے ساتھ ساتھ چل پڑے، جس کے بعد وہ بھری زمین شروع ہوتی تھی۔ زمین کا یہ کٹاؤ بھی خاصا حیرت انگیز تھا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے جنگل کے اختتام پر یہاں کوئی گہری جھیل تھی جو خشک ہو گئی تھی۔ ہم کنارے کنارے آگے بڑھتے رہے، راستے میں ارد گرد کا جائزہ بھی لیتے جا رہے تھے کہ کہیں کوئی جانوروں کے قدموں کے نشانات تو نظر آتے تھے، مگر انسانی قدموں کا کوئی نشان کہیں نظر نہیں آیا تھا۔ شام ہو گئی اور ہم تھکن سے بری طرح چور ہو گئے تو بڑ نے تھکی تھکی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، چیف، زندگی کا بہت ہی نازک موڑ آ گیا ہے، فیصلہ کرنے میں مشکل ہو رہی ہے، کیا کیا جائے؟ تمہارا اپنا کیا نظریہ ہے بیڈ؟ بیڈم کے ساتھ کام کر رہا تھا، لیکن اب صورتحال میرے اپنے ہاتھ میں بھی نہیں رہی۔ دل رو رہا ہے کہ میں ان کی کوئی مدد نہیں کر سکا۔ نامعلوم ان پر کیا بیت گئی، اور شاید یہ پہلا موقع ہے چیف کہ میں اپنے کسی مشن میں اس طرح تنہا رہ گیا ہوں، لیکن بہرحال زندگی کے مشن کو جاری تو رکھنا ہی پڑے گا۔ اگر تم بھی ان لوگوں کی طرف سے مایوس ہو گئے ہو چیف، تو پھر اپنے طور پر فیصلہ کرو۔ ظاہر ہے میں کسی بھی زندہ ساتھی کا ساتھ دینا پسند کروں گا۔ بیڈ کا انداز بڑا مایوس کن تھا اور میں بھی اپنے بارے میں سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا۔ تھوڑی دیر تک سوچتے رہنے کے بعد میں نے کہا، بیڈ، موجودہ صورتحال میرے لیے بھی تقریباً ویسی ہی ہے جیسے تمہارے لیے، لیکن میں تمہیں ایک بات اور اپنے بارے میں بتا دینا چاہتا ہوں۔ میں نے کبھی کسی بھی قسم کے حالات میں مایوس ہونا نہیں سیکھا۔ ایک انسان ہونے کے ناطے بعض انسانی کمزوریاں مجھ میں بھی ہیں، یعنی حالات کی سختی اور پیچیدگی کے سبب میں بھی وقتی طور پر پریشان اور ہراساں ہو جاتا ہوں، لیکن مکمل طور پر مایوسی کبھی میرے دل میں گھر نہیں کرتی، اور میں حالات سے نبرد آزما ہوتا ہوں اور اپنی منزل کی جانب بڑھتا رہتا ہوں۔ پھر میرا خدا میری رہنمائی کرتا ہے۔ اس پروگرام میں جو ہم نے اسٹیفن براکوڈا اور اس کے لیے کام کرنے والوں کی تلاش کے لیے بنایا تھا، یہ بات سر فہرست تھی کہ ہمارا یہ سفر لائن آف کروزل کی آبادیوں کے متوازی رہے گا، مگر بدقسمتی سے یا تو ہم راستہ بھٹک گئے یا ہمیں بھٹکا دیا گیا ہے۔ لہذا میرے خیال میں بہتر یہی ہوگا کہ ہم لائن آف کروزل کی کسی بستی تک پہنچنے کی کوشش کریں اور جب تک کامیاب نہ ہو جائیں اپنا سفر جاری رکھیں۔ مگر چیف، میرے اندازے کے مطابق ہم لائن آف کروزل سے بہت دور کہیں بھٹک کر آ گئے ہیں۔ میں بھی ایسا ہی محسوس کرتا ہوں بیڈ، یہ علاقہ یقیناً لائن آف کروزل سے بہت ہٹ کر ہے جہاں ہم بھٹک رہے ہیں، مگر فی الحال ہم سفر جاری رکھنے کے سوا اور کر بھی کیا سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے چیف، میں آپ سے اختلاف نہیں کروں گا۔ میرا خیال ہے کہ آج رات یہاں اور گزار لیں، کل صبح ہم اس عجیب و غریب زمین کو عبور کریں گے اور دوسری طرف دیکھیں گے کہ کیا ہے۔ میں نے بیڈ کی رائے سے اتفاق کر لیا تھا۔ رات بڑی بے آرامی میں کٹی، پچھلی رات بھی جاگتے ہوئے گزاری تھی، اس لیے آج جب درختوں کی جڑوں میں لیٹے تو گہری نیند آ گئی۔ رات میں کئی بار آنکھ کھلی تھی، لیکن ذہن پر جیسے مدہوشی سی تاری تھی۔ صبح تک سوتے رہے، یہاں تک کہ سورج سر پر چڑھ آیا اور ہم اٹھنے پر مجبور ہو گئے۔ پانی کو اب احتیاط سے خرچ کیا جا رہا تھا، گو
خوراک اور دیگر ضروریات کی چیزیں ہمارے پاس بیگوں میں بھری ہوئی تھی، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ کب تک یہ سفر جاری رہے گا۔ چنانچہ طے کر لیا گیا کہ پانی اور غذا انتہائی احتیاط سے خرچ کی جائے گی۔ ضروریات سے فارغ ہونے کے بعد میں اور بڈ اس خشک جھیل میں اتر گئے۔ بڈ نے زانے سے کام لیتے ہوئے اپنی رسی کا ایک سرا میری کمر سے باندھ دیا اور دوسرا سرا اپنی کمر سے باندھ لیا، اور ہم نے یہ طے کیا تھا کہ تقریباً 40 گز کا فاصلہ رکھ کر سفر کریں گے، تاکہ آگے جانے والے کو اگر کوئی دشواری پیش آئے تو دوسرا اس کی مدد کر سکے۔ اس بھربھری اور عجیب و غریب زمین کو عبور کرنا زندگی کا ایک حیرت انگیز تجربہ تھا۔ پتہ نہیں کیا چیز تھی، بعض جگہ یہ محسوس ہوتا تھا جیسے زمین نم ہو اور کیچڑ ہو، لیکن جھک کر مٹی اٹھاتے تو وہی سفید بھربھری مٹی ہمارے ہاتھوں میں آ جاتی جو بالکل خشک ہوتی۔ یہاں موجود سوراخوں کے پاس سے گزرتے ہوئے دل میں یہ وحشت ہوتی کہ کہیں ان کے پاس کی زمین کھوکھری نہ ہو، لیکن ایسا نہیں تھا۔ یہ سوراخ زمین کی گہرائیوں میں سیدھے چلے گئے تھے۔ ہم نے جانکنے یا ان کے بارے میں ریسرچ کرنے کی ضرورت نہیں سمجھی۔ زمین کا یہ ٹکڑا پورے دن میں طے کیا گیا، اور اس وقت شام کے تقریباً 4:30 بجے تھے جب ہم اسے عبور کر کے ایک وسیع میدان میں پہنچ گئے۔ بہت دور میدان کے دوسرے کنارے پر کچھ درختوں کے احولے نظر آ رہے تھے، جس کا مطلب تھا کہ اس میدان کے اختتام پر پھر جنگل شروع ہو جائے گا۔ رات قریب تھی، لہذا مزید سفر کی بنسبتاً ہم نے وہیں قیام مناسب سمجھا۔ وہ رات بھی سخت بے چینی اور اضطراب میں گزری۔ مجھے بہت دیر تک نیند نہیں آ سکی تھی۔ ذہن اچانک ہی پرواز کرتا ہوا امریکہ میں تہذیب کے پاس پہنچ گیا تھا۔ پھر نہ معلوم کب تہذیب کی یادوں نے تھپک تھپک کر مجھے سلا دیا۔ صبح ایک بار پھر ہمارے سفر کا آغاز ہو گیا۔ جیسے جیسے فاصلہ کم ہوتا گیا، سامنے کا منظر صاف ہوتا گیا۔ شام کے قریب ہی ہم اس میدان کو عبور کر سکے تھے اور میدان کے بعد شروع ہونے والے جنگل میں داخل ہو گئے تھے۔ جنگل میں ہر طرف ہو کا عالم تھا۔ چھوٹی چھوٹی سخت چٹانوں کے درمیان جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں۔ درخت یہاں کم تھے اور ایک دوسرے سے فاصلے پر بھی تھے۔ بڈ نے کلائی پر بندھی ہوئی گھڑی میں وقت دیکھ کر کہا، شام ہونے والی ہے چیف، کیا خیال ہے آگے بڑھیں؟ میں نے پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ گردن ہلا دی اور کہا، یقیناً، مگر اس سے پہلے ہمیں اپنے سامان کو درست کر لینا چاہیے۔ اس بہانے ہم کچھ سستا بھی لیں گے۔ رائفلیں کارتوس ختم ہونے کے سبب ناکارہ ہو چکی تھی، چنانچہ انہیں وہیں پھینک دیا گیا۔ البتہ ہمارے پاس پسٹل ابھی کارآمد تھے اور ان کے فالتو راؤنڈ بھی موجود تھے۔ سامان کا سر نو جائزہ لینے کے بعد ہم ایک ابری ہوئی چٹان پر بیٹھ گئے اور بڈ نے تھیلا کھول کر اس میں سے خوراک نکالی جو اب اپنی آخری منزل میں تھی۔ اس نے میرے اور اپنے بیگ سے کھانے پینے کا تمام سامان نکال لیا اور پھر مسکراتا ہوا بولا، چیف، یہ سب کھا لو۔ اگر ہم تھوڑا تھوڑا کر کے اسے استعمال کریں گے تو نہ تو بھوک کی شدت کم ہوگی اور نہ ہی طبیعت سیر ہوگی۔ جب زندگی یہاں تک لائی ہے تو آگے بھی کچھ نہ کچھ بندوبست ہو ہی جائے گا۔ خوراک اتنی مقدار میں تھی کہ اسے کھا کر صرف اس وقت پیٹ کی آگ بجھائی جا سکتی تھی۔ میں نے بڈ سے اختلاف نہیں کیا اور ہم دونوں نے بچی کچی خوراک معدے میں اتار لی، اور اس کے بعد بڈ تھیلا کمر پر کس کر آگے چل پڑا۔ تھوڑی دیر بعد ہم زمین میں اگی ہوئی چھوٹی چھوٹی لکڑیوں کے اس جنگل میں پہنچ گئے جو ہمیں پہلے نظر نہیں آیا تھا۔ یہ لکڑیاں پیلی رنگت کی تھی اور ان کی جڑیں زمین کے اوپر ہی پھیلی ہوئی تھی۔ سورج غروب ہو رہا تھا اور تاریکی پھیلتی جا رہی تھی۔ بڈ نے وہیں قیام کرنے کا فیصلہ کیا اور میں نے اپنا بیگ کھول کر نیچے ڈال دیا۔ رات کی تاریکی میں اس جنگل کو عبور کرنا مناسب نہیں تھا، لیکن جب تک روشنی رہی ہم نے ان لکڑیوں کو جڑوں سے اکھاڑ کر انہیں ایک جگہ جمع کرنے کا عمل جاری رکھا۔ لکڑیوں کا ایک حصار سا بنا لیا گیا تھا اور اس کے بعد ہم اس حصار کے درمیان بیٹھ گئے۔ بڈ خاموش نگاہوں سے تحد نگاہ پھیلے ہوئے تاریک ویرانوں کو دیکھ رہا تھا، جن کا ایک ایک منظر اب نگاہوں سے اوجھل ہونے لگا تھا۔ آگ ابھی روشن نہیں کی گئی تھی۔ بڈ نے اپنا پسٹل نکال کر گھٹنوں پر رکھ لیا، پھر آہستہ سے بولا، چیف، آدھی رات تک میں پہرا دوں گا، آدھی رات کے بعد میں تمہیں جگا دوں گا، لیکن خدا کے لیے سو جانا۔ ہم ابھی اور کئی دن تک اپنے بدن کی تھکن دور نہیں کر سکیں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ آرام کرتے ہوئے چلیں۔ ہمارے سامنے کوئی ایسا خاص مقصد تو ہے نہیں جس کے لیے ہمیں تیز رفتاری اختیار کرنا پڑے۔ میں نے آنکھیں بند کر کے گردن ہلا دی۔ ہماری توقع کے مطابق رات سرد ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ٹھنڈی ہوائیں فضا میں گردش کر رہی تھی اور رونگٹے کھڑے ہوتے جا رہے تھے۔ بڈ نے تھوڑی دیر انتظار کرنے کے بعد آگ روشن کر دی۔ لکڑیوں کا کافی ذخیرہ محفوظ رکھا گیا تھا تاکہ ساری رات اس الاؤ کو روشن رکھا جا سکے۔ لکڑیاں بالکل خشک نہیں تھیں لیکن اتنی گیلی بھی نہیں تھی کہ جل نہ سکے۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ان سے دھواں نہیں اٹھ رہا تھا بلکہ ہلکے نیلے رنگ کی گیس خارج ہو رہی تھی۔
میں نے اس گیس کا تجزیہ کیا اور یہ اندازہ لگایا کہ یہ کم از کم زندگی کے لیے مضر نہیں ہے، اور پھر چونکہ کھلی جگہ تھی اس لیے گیس منتشر بھی ہو رہی تھی۔ میں زمین پر لیٹ گیا۔ بڈ کہنے لگا، اگر نیند آ رہی ہے تو ضرور سو جاؤ چیف، میں بالکل چاقو چوبند ہوں۔ نیند نہیں آ رہی بڈ، کچھ باتیں کرو۔ کیا یہ سب ایک دلچسپ خواب محسوس نہیں ہوتا چیف؟ چند ہی دنوں کے اندر اندر کتنی تبدیلیاں ہوئی ہیں۔ ہاں بڈ، میری زندگی میں ایسے انقلاب پہلے بھی آتے رہتے ہیں، پتہ نہیں میڈم اور ان کے ساتھیوں پر کیا گزری ہے۔ ایک بات تو بتاؤ چیف، اگر میڈم ختم ہو گئی ہوں، معاف کرنا میں یہ الفاظ بے رحمی سے نہیں کہہ رہا، بلکہ چند حقیقتوں کو ہمیں نگاہوں کے سامنے رکھنا ہی ہوگا۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ اگر میڈم ختم ہو چکی ہوں اور ہمارے دوسرے ساتھی بھی ہمیں دوبارہ مل نہ سکے تو پھر ہمارا آئندہ پروگرام کیا ہوگا؟ زندگی اگر موت سے ہمکنار ہو رہی ہو بڈ، تب بھی میں خیال دل سے وہ نہیں نکال سکتا کہ بلاخر مجھے اسٹیفن براکوڈا تک پہنچنا ہے۔ میں اس کی تلاش کروں گا اور اس سے معلوم کروں گا کہ لائن آف کروزل کی 3 فیکٹریاں کس نے تباہ کی اور اسرائیلی لائن آف کروزل کے خلاف کیا منصوبے بنا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد میں اسٹیفن براکوڈا کو ہلاک کر دوں گا۔ میرے لہجے میں کوئی ایسی بات تھی کہ بڈ آنکھیں پھاڑ کر مجھے دیکھنے لگا، اور پھر اس نے متاثر لہجے میں کہا، در حقیقت چیف تم اس وقت تک اس دنیا میں رہو گے جب تک اسٹیفن براکوڈا ہلاک نہیں ہو جاتا۔ لکھ لو، اس بات کو لکھ لو۔ بڈ نجومی نہیں ہے، لیکن جب وہ بات اتنے اعتماد سے کہتا ہے تو اس کی ایک حیثیت ہوتی ہے۔ میں خاموشی سے خلا میں گھورنے لگا۔ بڈ تھوڑی دیر تک میرے بولنے کا انتظار کرتا رہا، پھر اس نے پلٹ کر میری طرف دیکھا مگر خاموش ہی رہا۔ نہیں بڈ، میں سو نہیں رہا، میں نے کہا۔ دیکھو چیف، تم ضرور سو جاؤ، ہمارے پاس بہت وقت ہے سوچنے کے لیے، نیند ذہنی تھکن دور کر دے گی، پلیز سو جاؤ۔ تم ایک ہمدرد انسان ہو بڈ، میں سوچ رہا ہوں کہ اب جب فخر ہمارے ساتھ نہیں ہے تو تم میرا ساتھ کیوں دے رہے ہو؟ تم اپنی زندگی کیوں خطرے میں ڈال رہے ہو؟ نہیں چیف، تمہیں اس وقت کچھ سوچنے کی اجازت نہیں ہے، سو جاؤ۔ دن کی روشنی میں تم اگر چاہو تو مجھ سے اس موضوع پر بات کر سکتے ہو، بڈ نے کہا، اور میں نے مسکرا کر آنکھیں بند کر دیں۔ رات آدھی گزر گئی تھی، آسمان شفاف تھا۔ بڈ نے مجھے جگایا، مجھے حیرت ہوئی تھی، کیا میں سو گیا تھا؟ کچھ یاد نہیں تھا، بڈ کے بارے میں بھی کچھ معلوم نہیں تھا کہ وہ کیا کرتا رہا، لیکن آنکھوں میں نیند کی کیفیت بھی نہیں تھی۔ میں نے بڈ سے اپنی اس کیفیت کا ذکر نہیں کیا اور اسے آرام کرنے کے لیے کہا۔ بڈ نے اپنا تھیلا نیچے رکھا اور آرام سے کروٹ بدل کر لیٹ گیا۔ جی چاہا کہ آنکھوں پر پانی کے چھینٹے ماروں، پانی کی چھاگل اٹھا کر پلٹی تو اس سے چند قطرے ہی ٹپک کر رہ گئے۔ یہ خوفناک انکشاف تھا، اب ہم خوراک اور پانی سے محروم ہو چکے تھے۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا اور میرے لبوں سے بس یہ دعا نکل گئی، محبوب اب ہمیں تیرا فضل درکار ہے، ہم بے دست و پا ہو چکے ہیں، تیری طرف سے طلبی ہے تو میں حاضر ہوں، اور اگر مجھے اپنے مسلمان بھائیوں کی خدمت کرنے کے لیے چند سانسیں اور عطا کرنا چاہتا ہے تو مجھے زندگی کی سہولتیں میسر کر۔ بڑا اعتماد تھا اس دعا میں اور آسمان سے اس کا جواب ملا۔ میرے معبود نے مجھے مایوس نہ کیا۔ شفاف آسمان پر دھند طاری ہونے لگی اور بہت دور روشنی کے کوندے لپکنے لگے، اور اس کے ساتھ ہی بادلوں کی گرج بھی سنائی دی۔ کچھ دیر بھی تو نہیں گزری تھی